اللہ اکبر میں آیا ہوں یہاں میں کہ مار دیا جاؤں اور قتل کا مقدمہ درج ہو حق خدیب صاحب کے خلاف بس یہ میرے آخری الفاظ ہیں آپ کی بڑی مہربانی اور آپ نے مارنا کس سے لگے ہم کوئی اشتہار نہیں دکھانا چاہتے ہیں ہم کھڑے ہیں کارنر میں کھڑے ہیں باہر بھی جا رہے ہیں جی یہ ذرا دیکھیں اللہ ان کو سلامت رکھے ہمارے جوان جو ہیں ان کا حصار اگر نہ ہو یہ باہر تو اس سے بہت شدید برا حال ہے اور میں کوئی رحم کی اپیل نہیں کر رہا میں صرف یہ کہہ رہا ہوں خطیب صاحب آ جائیں ہمارے سامنے ابھی تک ان کی جانب سے کوئی وقت نہیں دیا گیا 6 بجے کا ٹائم کانفرنس کا انہوں نے خود اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر دیا تھا اور اس کے بعد یہ دیکھیں لوگ لبک رہے ہیں آپ یہ ذرا دیکھیے لیکن یہ انتظامیہ کے جوان اگر یہ حصار بنا کے نہ کھڑے ہوں تو ظاہر ہے لیکن ہم یہاں لڑائی نہیں کرنا چاہتے ہم اشتعال نہیں دلانا چاہتے تاکہ موقع نہ ملے ان کو بھاگنے کا ہم کھڑے ہیں یہاں پہ اور دیکھتے ہیں خطیب صاحب کب یہاں تشریف لاتے ہیں باہر ہزاروں کی تعداد میں انہوں نے جو لوگ ہیں بلائے ہوئے ہیں اور وہ اشتعال انگیز نعرے بازی بھی کر رہے ہیں اور یہ یار اللہ اکبر مجھے آگے جان دیجیے کیا جاتا ہے اور ان شاء اللہ آگے ابھی کچھ دنوں بعد یہ جو چیز ہے اقرار حسن
I'm going to go to the hospital.
ايه
I'm gonna go get